अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पीटीआई ने जो बीज बोया था उसकी फसल अब खुद ही काटने लगी है। आज अडियाला जेल के बाहर एक नाखुशगवार वाक़या हुआ है जिसमें अलीमा खान, जो इमरान खान की हमशीरा हैं, उन पर 2 अंडे फेंके गए हैं। एक चेहरे पर, गाल पर लगा है और फिर नीचे वो फटा भी है, और एक और अंडा जो था वो फिर नीचे गिरा है। तो 2 अंडे फेंके गए हैं, मारे गए हैं अलीमा खान को, और 2 ख़वातीन को पकड़ा है पुलिस ने। उनसे तफ्तीश की गई है तो वो पीटीआई की ही निकली हैं कि गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ ग्रैंड अलायंस और एपका के लोग थे, एहतजाज करने आए थे खैबर पख्तूनख्वा से। ये रावलपिंडी पुलिस का ये कहना है, ट्विटर पे रावलपिंडी पुलिस ने ये मौक़िफ़ दिया है कि ये खैबर पख्तूनख्वा से आए थे और पीटीआई के साथ इनका तल्लुक़ है। इनके कुछ मुतालबात थे जो अलीमा खान के साथ बात इन्होंने की और सवालात किए कुछ, लेकिन अलीमा खान ने इनको कोई जवाब नहीं दिया, तो रद्द-ए-अमल में इन्होंने ये अंडे मारे हैं उनको। लेकिन कुछ लोग कह रहे हैं, तजिया निगार ये कह रहे हैं कि भाई ये प्लानिंग के साथ था, क्योंकि अंडों की दुकानें तो बाहर नहीं हैं, अडियाला के बाहर कोई अंडों की दुकानें तो नहीं है ना। तो अंडे कहाँ से लाए थे और क्यों लाए गए थे? तो अंडे तो पहले लाए गए थे, अचानक तो सवाल करने के बाद जवाब नहीं मिला तो अचानक तो अंडे नहीं आए होंगे, अंडे साथ लाए गए थे। अब इसमें यह भी कहा जा रहा है कि पीटीआई के अंदरूनी इख्तिलाफात का नतीजा भी हो सकता है। मसलन अलीमा खान को पीटीआई में बर्दाश्त नहीं किया जाता। अलीमा खान पीटीआई के रहनुमाओं के ख़िलाफ़ ही बातें कर रही होती हैं। वो पीपल्स पार्टी और नून लीग को कम निशाना बनाती हैं, अपनी पार्टी को निशाना बनाती हैं। क्यों कि वो उनको खुंदक ये है, तकलीफ़ ये है अलीमा खान को कि भाई मैं आ रही होती हूँ अडियाला जेल के बाहर, तो मेरे पास मेरे साथ कोई खड़ा नहीं होता। पीटीआई के लोग मेरे साथ खड़े क्यों नहीं होते? पीटीआई के लोग कहते हैं कि भाई अलीमा खान तो लीडर है ही नहीं हमारी, वो तो इमरान खान है, तो इमरान खान की हमशीराएँ हमारी लीडर नहीं हैं। शेर अफजल मरूअत ने तो फसाद की जड़ भी करार दिया है। इख्तिलाफात, इंतशार और साजिशों का जो मंबा है वो अलीमा खान को करार दिया है। ये शेर अफजल मरूअत वक्तन फ़वक्तन बयान दागते रहते हैं, लेकिन कहा यह जा रहा है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के भी इख्तिलाफात चलते रहते हैं अलीमा खान के साथ, और बुशरा बीबी के भी। या ये कार्रवाई बुशरा बीबी के ग्रुप की जानिब से की गई है, या ये कार्रवाई अली अमीन गंडापुर के ग्रुप की जानिब से की गई है, और शायद वो इसके पीछे हों। ये भी खदशात ज़ाहिर किए जा रहे हैं। पीटीआई के लोग तो इल्ज़ाम ये लगा रहे हैं कि भाई ये इस्टेब्लिशमेंट ने किया है। सोशल मीडिया पे पीटीआई वालों के इल्ज़ाम आते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट ने ये कराया है। भाई इस्टेब्लिशमेंट, अलीमा खान सियासतदान है ही नहीं, इस्टेब्लिशमेंट क्यों कराएगी? वो तो सिर्फ इमरान खान की हमशीरा हैं और मीडिया टॉक कर रही हैं, तो वो हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट को इतना तनकीद का निशाना नहीं बनाती। हाँ, कानून और आइन की अमलदारी और पासदारी की बात कर रही होती हैं, लेकिन वो भी देखें किस तरह कर रही होती हैं। आज तैयब बलोच हमारे सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने अलीमा खान को से सवाल किया था 4-5 दिन पहले, मैंने प्रोग्राम भी किया था तैयब के साथ। तो उस पर तैयब के ख़िलाफ़ ट्रोलिंग शुरू कर दी गई थी सोशल मीडिया पर, पीटीआई के लोगों की जानिब से गालम गलोच शुरू की गई थी, तैयब को धमकियां दी गई थी, तैयब की फैमिलीज़ को धमकियां दी गई थी। तो उस पर आज तैयब बलोच ने, फिर अडियाला ड्यूटी लगी हुई थी तैयब की, तो तैयब ने सवाल किया अलीमा खान से कि आपसे हम सवाल कर रहे होते हैं तो आपका सोशल मीडिया हमारे ख़िलाफ़ ट्रोलिंग करता है, हमें गालम गलोच करता है और हमें धमकियां देता है, तो आप इसको क्यों नहीं कंट्रोल कर रही होती? पीटीआई के लोग क्यों नहीं करते इसको कंट्रोल, और क्यों नहीं उनको मना करते? तो उसका जवाब उन्होंने कुछ भी नहीं दिया। लेकिन पीटीआई के लोगों ने यहाँ पर, वहाँ पर जो मौजूद थे ख़वातीन और मर्द, उन्होंने धक्के दिए तैयब बलोच को आज भी। और नूरीन खानम जो हैं,
ان کا رویہ بھی طیب کے ساتھ کوئی اچھا نہیں تھا۔ تو آج مطلب ایک طرف آئین قانون کی عملداری کی بات کر رہی ہوتی ہیں، انسانی حقوق کی بات کر رہی ہوتی ہیں، اظہار رائے کی آزادی کی بات کر رہی تھیں۔ جس وقت یہ واقعہ ہوا ہے اس وقت یہ اظہار رائے کی آزادی کی بات کر رہی تھی کہ حکومت نے میڈیا کا گلا گھونٹا ہوا ہے، میڈیا کی زبان بندی کی ہوئی ہے، میڈیا کو سوال کرنے نہیں دیا جاتا، میڈیا کو آزادی سے رپورٹنگ کرنے نہیں دیا جاتا۔ لیکن اسی وقت ہی جب طیب بلوچ سوال کر رہے ہیں تو ان کو جواب بھی نہیں دیتی۔ تو یہ کون سی خود یہ رویہ ہے، یا وہ جو جنہوں نے انڈے پھینکے خواتین نے، انہوں نے ان سے کچھ پوچھا، شکایت کی یا کوئی سوال کیا، اپنے مسائل بتائے تو ان کو بھی جواب نہیں دیا علیمہ خان نے۔ تو علیمہ خان کا اپنا رویہ اس طرح ہے کہ بھائی جب میڈیا پر آپ میڈیا کا گلا گھونٹا کہہ رہی ہیں حکومت نے، اور اس وقت آپ کیا کر رہی ہیں؟ آپ بھی تو میڈیا کی اظہار رائے کی آزادی سلب کر رہی ہیں، آپ سوال کا جواب نہیں دے رہی۔ تو یہ پی ٹی آئی کے اپنے اس طرح کے رویے ہیں۔ اگر پی ٹی آئی کو خوش کرنے والا سوال کریں تو یہ خوش ہوتے ہیں، پھر آپ کو بڑا چڑھا کے پیش کریں گے، اور اگر ان کے مزاج کے خلاف کوئی سوال کریں تو وہ گالم گلوچ شروع کر دیتے ہیں۔ ابھی ریسنٹلی علی امین گنڈاپور نے پریس کانفرنس کی 2-3 دن پہلے، ان سے بھی ایک صحافی نے سوال کیا، تو جب صحافی نے سوال کیا تو وہ علی امین گنڈاپور کو اچھا نہیں لگا سوال، تو علی امین گنڈاپور نے اس پر سیدھا رشوت لینے کا الزام لگا دیا کہ آپ نون لیگ اور پیپلز پارٹی والوں سے پیسے لے کر یہ سوال کر رہے ہیں۔ تو دوسرے صحافی نے پوچھا کہ بھئی آپ کے پاس کیا ثبوت ہے کہ اس نے پیسے لیے ہیں؟ بولا نہیں میں تو مذاق کر رہا ہوں۔ تو یہ اپنا رویہ اس طرح کا ہے ان کا۔ یہ جو انڈے پھینکنا، جوتے پھینکنا، سیاہی پھینکنا، یہ انہوں نے روایات ڈالی ہیں۔ عدم برداشت پی ٹی آئی نے خود پیدا کی ہے اور اپنے کارکنوں کو بھی سکھائی ہے۔ میاں نواز شریف پر جوتا پھینکا گیا تھا، پی ٹی آئی کے تربیت تھی یہ، اور پی ٹی آئی کی عدم برداشت والی سوچ تھی۔ یا خواجہ آصف پر سیاہی پھینکی گئی تھی۔ اب یہ میاں نواز شریف کے گھر کے باہر احتجاج کرنا، جاتی امراء کے باہر احتجاج کرنا، یا میاں نواز شریف کے لندن کے فلیٹ کے یا دفتر کے باہر احتجاج جا کر کرنا، یا کلثوم نواز صاحبہ ہسپیٹل میں ہیں، بیمار ہیں، علیل تھیں تو ان کے ہسپتال کے باہر جا کر احتجاج کرنا، احسن اقبال کو گولی مارنا، اب یہ عدم برداشت ہے۔ یہ ہمارے سوسائٹی کی عدم برداشت کے جو رویے ہیں، ان کو پروان چڑھایا ہے پی ٹی آئی نے۔ عمران خان کیا کرتا تھا دھرنے میں یا تقریروں میں؟ دھمکیاں دیتا تھا کہ او آئی جی میں تجھے دیکھ لوں گا، او ایس ایچ او میں تجھے دیکھ لوں گا۔ کبھی ججز کو دھمکیاں دیں، جو خاتون جج تھی ان کو بھی دھمکیاں دی تھی عمران خان نے۔ تو یہ دھمکیاں دینا، گالم گلوچ کرنا، اور پارلیمنٹ میں بھی جو طوفان بدتمیزی برپا ہوتا ہے وہ بھی عمران خان کے کہنے پہ ہوتا تھا۔ جو پارلیمنٹ میں طوفان بدتمیزی نہیں کرتا تھا، عمران خان اس کی بے عزتی کر دیتا تھا، کلاس لیتا تھا پارلیمانی پارٹی کے اجلاسوں میں کہ بھئی آپ چپ کیوں تھے؟ جب یہ بول رہے تھے، یہ لڑ رہے تھے مراد سعید، تو آپ خاموش تھے۔ علی محمد خان فرض کریں یا کسی اور کو جو لڑائی جھگڑے کے مزاج کے نہیں ہیں پی ٹی آئی کے لوگ، تو ان کی کلاس لیتا تھا۔ تو ان کی تربیت ہی اس طرح کی گئی ہے پی ٹی آئی کے لوگوں کی۔ پرتشدد جماعت بن چکی ہوئی ہے، اور عدم برداشت کے جو رویے ہیں ان کو بھی ہوا دی ہے، پروان چڑھایا ہے پی ٹی آئی نے۔ تو پی ٹی آئی نے جو بیج بویا تھا آج وہ خود کاٹنے لگی ہے۔ جو انہوں نے کام کیے ہیں مخالفین کے ساتھ، وہ ان کو آڑے آئے ہیں، ان کو اس سے گزرنا پڑا ہے اور ان کو فیس کرنا پڑا ہے۔ جو اقدامات بھی کیے ہیں مخالفین کے ساتھ، وہ ان کو خود کو بھی فیس کرنے پڑے ہیں۔ تو یہ انڈے پھینکنے کی روایت یا جوتے پھینکنے کی روایت، سیاہی پھینکنے کی روایت، یہ اچھی نہیں ہے سیاست میں۔ اس کی کہیں بھی کسی طرح کی بھی حوصلہ افزائی نہیں کی جا سکتی، مذمت کی جاتی ہے،
اور نون لیگ والوں نے مذمت کی ہے، خواجہ آصف نے مذمت کی ہے، خواجہ سعد رفیق نے مذمت کی ہے کہ بھائی یہ رویہ ٹھیک نہیں ہے، چاہے عمران خان کی سسٹر ہوں، سیاستدان نہ ہوں یا کسی اور کی سسٹر ہوں، تو خواتین کا تو احترام کرنا ہی چاہیے، لیکن اگر مرد بھی ہوں تو ان کے ساتھ بھی یہ رویہ نہیں ہونا چاہیے۔ تو آج جو واقعہ ہوا ہے یہ افسوسناک ہے اور اس کی ہم بھی مذمت کرتے ہیں۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔